الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه: يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. وإذ قال موسى، وجب کہا موسیٰ علیہ السلام نے لقومه اپنی قوم سے، یا قوم اے میری قوم، انکم ظلمتم انفسکم بے شک تم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، باتخاذکم العجل بوجہ اس کے کہ بنایا تم نے معبود بچھڑے کو، فتوبو الی بارئکم بس تم توبہ کرو اپنے رب کی طرف، فقتلوا انفسکم اور قتل کرو اپنی جانوں کو، ذلکم خیر لکم یہ بہتر ہے تمہارے لیے، عند بارئکم تمہارے پیدا کرنے والے کے نزدیک، فتاب علیکم بس وہ مہربان ہوا ان پر، انہ ہو التواب الرحیم بے شک وہی ہے جو توبہ قبول کرنے والا اور بار بار رحم فرمانے والا ہے. جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم سے کہا کہ اے میری قوم، بچھڑے کو معبود بنا کر تم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، اب تم اپنے پیدا کرنے والے کی طرف رجوع کرو، یعنی کہ توبہ کرو، اور توبہ کا جو طریقہ تجویز کیا گیا، فقتلوا انفسکم اپنے آپ کو آپس پہ قتل کرو، فقتلوا انفسکم اس کی دو تفسیریں بیان کی گئی، ایک یہ کہ سب کو دو صفوں میں کھڑا کر دیا گیا اور انہوں نے ایک دوسرے کو قتل کیا، اور دوسری تفسیر یہ ہے کہ شرک کا ارتکاب کرنے والوں کو کھڑا کر دیا گیا اور جو اس سے محفوظ رہے انہیں حکم دیا کہ انہیں قتل کر دو، چنانچہ انہوں نے قتل کیا. تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ شرک کتنا بڑا گناہ ہے. اللہ ہمیں اس سے محفوظ فرمائے. وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَى اور جب کہا تم نے، یا موسیٰ اے موسیٰ علیہ السلام، لَن نُؤْمِنَ لَكَ ہرگز نہیں ہم ایمان لائیں گے، حَتَّى نَرَى اللَّهَ جَهْرَ یہاں تک کہ ہم دیکھ لیں اللہ رب العزت کو سامنے، فَأَخَذَتْكُمُ الصَّاعِقَةُ پھر پکڑ لیا تم کو کڑک نے، وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ اور تم دیکھ رہے تھے. حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پر تورات لینے کے لیے گئے تو 70 آدمیوں کو اپنے ساتھ لے گئے. جب حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس آنے لگے تو ان لوگوں نے کہا، لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرا جب تک ہم اللہ رب العزت کو اپنے سامنے نہ دیکھ لے ہم تمہاری بات کا یقین کرنے کو تیار نہیں ہیں، ہم ایمان لانے کو تیار نہیں ہیں. جس گستاخی کی سزا میں ان پر بجلی گری اور وہ مر گئے. حضرت موسیٰ علیہ السلام سخت پریشان ہوئے اور ان کی زندگی کی دعا کی، جس پر اللہ رب العزت نے انہیں دوبارہ زندہ کر دیا اور آگے فرمایا کہ ثم بعثناکم پھر اٹھایا ہم نے تم کو، من بعد موتکم تمہاری موت کے بعد، لعلکم تشکرون تاکہ تم شکر ادا کرو.